अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ आपकी अपनी राइटर ईमान फ़ातिमा, और मैं आज हाज़िर हुई हूँ तुरबत दिल किस्त नंबर 30 के साथ। और लेट देने के लिए सबसे पहले माज़रत, और उसके बाद आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कीजिए, और बेल आइकन पे दबाकर हर नई आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखिए। तो अब चलते हैं हम अपनी आज की एपिसोड की जानिब। ये क्या चल रहा है आप दोनों के बीच? फरीहा ने नागवारी से पूछा। हमारे दरमियान कुछ चलने के लिए कुछ रिश्ते का होना भी ज़रूरी है। इसने मुझे अपना शौहर कभी माना ही नहीं, तो ये मेरे घर वालों की और मेरी इज़्ज़त का क्या ख्याल करेगी? ज़ैद ने तलख लहजे में कहा। खुदा का वास्ता है, मामा और बाबा पहले ही बहुत परेशान हैं, और आप दोनों प्लीज़ कोई तमाशा मत लगाना। तमाशा तो इसने लगाया है, और इसी की वजह से माँ और बाबा फिर से परेशान हुए हैं। काश कि इसने मेरा नहीं तो कम अज़ कम उनकी इज़्ज़त का ख्याल किया होता, ज़ैद ने गुस्से से कहा, और फिर लाउंज से निकल गया। शेम ऑन यू मोमो, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये सब तुमने किया है। शोहर के साथ ताल्लुकात जैसे भी हैं तुम्हारे, मगर अलीज़ी तो दोस्त है ना तुम्हारी, और तुमने अपनी दोस्त की इज़्ज़त का भी ख्याल नहीं किया। शायद उसकी खुशियों से जलने लगी थी तुम। दुनिया में कोई भी ऐसा करता तो मान लेती, मगर तुमने ये सब किया, तुफ है तुम पे, प्रिया ने नागवारी से कहा, और फिर उसे रोता हुआ छोड़कर लाउंज से निकलती चली गई। अलीज़े नडाल सी आंखें मूंदे लेटी थी, और टेंशन से बीपी काफ़ी लो हुआ था, तो उसकी वजह से भी वॉमिटिंग नहीं रुक रही थी, मगर लेमन पानी से काफ़ी अफाका हुआ था। हारिस ने बेचैनी से इसके जर्द पड़ते चेहरे को देखा और बेदर्दी से अपने लब कुचलने लगा। अच्छा, तुम ज़्यादा टेंशन मत लो, वो बिल्कुल ठीक है, और बैठकर उसे तसल्ली दो, और हम बाहर जाकर बैठते हैं, ऐबक ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए नरम लहजे में कहा। हारिस ने तशक्कुर भरी निगाहों से उसे देखा, जो कि अपने बड़े भाई होने का हक पूरी तरह अदा कर रहा था। सबके जाने के बाद वो उसके सरहाने आकर बैठकर इसके बालों में उंगलियां फेरने लगा, तो अलीज़े ने गुस्से से इसका हाथ पीछे हटा दिया। प्लीज़ तुम लोगों की बातों पर टेंशन मत लो, ब्रो ने सब कुछ संभाल लिया है, और अब लोगों के मुंह बंद हो चुके हैं, कोई भी दोबारा इस पर बात नहीं करेगा। हारिस ने इसकी हरकत को इग्नोर करते हुए कहा। लोगों के मुंह बंद हो गए हों, लेकिन मेरे किरदार पर बड़ी महफिल में उंगलियां उठ गई ना। प्लीज़ खुदा का वास्ता है ये फंक्शंस बंद करो, मुझे नहीं करनी रॉयल वेडिंग। प्लीज़ बंद कर दो ये सब, मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं लोगों का सामना कर सकूं। वो बोलते बोलते रो पड़ी। हारिस ने तड़प कर उसको देखा। प्लीज़ खुद को अजियत मत दो, मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। अगर आंसू नहीं देख सकते तो मुझे इस बच्चे को ज़ाया करने देते, मगर मुझसे ज़्यादा ये बच्चा अहम है आपके लिए। वो गुस्से से बोली। तुम फिर से फजूल बातें कर रही हो अलीज़े, तुम अपने ही बच्चे को मारने की बात कर रही हो इन दुनिया वालों के डर से। बहुत ही अफसोस का मुकाम है कि दुनिया का डर तुम पर इतना हावी हो चुका है कि अपने ही बच्चे का कत्ल करना चाहती हो। हारिस ने बेबसी भरे लहजे में कहा। हाँ, करना चाहती हूँ, और ये डिसाइड करने का हक रखती हूँ मैं कि इस बच्चे को रखना है या नहीं, क्योंकि मैं इस बच्चे की माँ हूँ, मैं भी इस बच्चे का बाप हूँ, और मैं भी डिसाइड कर चुका हूँ कि ये दुनिया में ज़रूर आएगा। किस किस्म की माँ हो तुम? हारिस ने अपने बाल मुट्ठियों में जकड़ते हुए इस बार गुस्से और बेबसी के मिले जुले तासरात से कहा। तो ठीक है, अब आपने फ़ैसला कर ही लिया है कि ये बच्चा आपके मुझसे ज़्यादा अहम है, तो फिर इस बच्चे को पैदा ज़रूर करूँगी, मगर उसके बाद एक दिन भी आपके साथ नहीं रहूँगी। अलीज़े की बात पर हारिस ने बेयकीनी से उसे देखा। क्यों कर रही हो तुम ऐसा? और मैंने कब कहा कि तुम मेरे लिए अहम नहीं हो अलीज़े? प्लीज़ इस तरह की बातें मत करो। हारिस ने उसका हाथ थामना चाहा तो वो बिदक कर पीछे हटी। अच्छा ठीक है, तुम्हें जो करना है वो करो,
कल हम डॉक्टर के पास जाएंगे और अबॉर्शन की बात कर लेंगे, हारिस ने थके थके लहजे में कहा तो अलीज़े के चेहरे पर जैसे रौनक सी आ गई। सच? इसने बेयकीनी भरे लहजे में पूछा तो हारिस ने अफसरदा मुस्कुराहट से सर हिला दिया। फिर उसके जाने के बाद वो अपने कमरे में आया और पूरी रात वो एक पल के लिए नहीं सो पाया था। सुबह जाकर इसकी आंख लगी ही थी कि इसका मोबाइल बजने लगा। इसने मोबाइल देखा तो अलीज़े की कॉल थी। हेलो, इसने अपनी कनपटियाँ मसलते हुए कहा। आप अभी तक आए क्यों नहीं हैं हारिस? हमें डॉक्टर के पास जाना था ना। दूसरी तरफ से अलीज़े ने बेचैनी से कहा। मैं बस कुछ देर तक आता हूँ, हारिस ने बोझल लहजे में कहा। ओके, जल्दी आ जाएं। और मामा को मैंने ये बता दिया है कि हम लोग कुछ शॉपिंग के लिए जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप भी यही बात कहिएगा सबसे, अलीज़े ने झिझकते हुए कहा। हाँ ठीक है, तुम रेडी रहना, मैं बस पहुँचता हूँ, हारिस ने कहा और फिर कॉल काट कर उठकर फ्रेश होने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। तैयार होकर वो मलिक हाउस पहुंचा तो अलीज़े इसी के इंतज़ार में बैठी थी। वो दोनों एक प्राइवेट क्लिनिक पहुंचे और वहां जाकर जब अबॉर्शन की बात की तो डॉक्टर ने नागवारी से इन्हें देखा। अगर इस बच्चे को मारना ही था तो पहले इसके पैदा होने की वजह क्यों बने? पहले से ही एहतियात कर लेते, डॉक्टर ने नागवारी से कहा। आप ये बताइए कि ये काम करेंगी या नहीं? पैसे जितने कहेंगी मिल जाएंगे, हारिस ने कहा। ये बच्चा नाजायज़ है क्या? जी यही कह रहे हैं लोग, तो ज़ाहिर बात है फिर हराम ही होगा, और वैसे भी हराम चीज़ों को ज़ाया किया जाता है। हारिस की बात पर अलीज़े ने बेयकीनी से उसे देखा। हद है वैसे, पता नहीं किस किस्म के लोग हो। एक गुनाह ज़िना का किया, अब इस बच्चे को मारने का दूसरा गुनाह करना चाहते हो, डॉक्टर ने तासुफ से कहा। ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई ज़िना नहीं किया, मियाँ बीवी हैं हम दोनों, अलीज़े ने गुस्से से कहा तो डॉक्टर की आंखों में हैरत दर आई। जी हमारा निकाह हुआ है बस, और हमने रुखसती से पहले अपना हक जता दिया, और अब ये बच्चा हमें सबके सामने रुस्वा कर रहा है, हारिस पाट लहजे में बोला। लोगों का काम तो बातें करना होता है, आप एक बार सोच लीजिए। हम बहुत सोच समझ कर आए हैं डॉक्टर, बस ये बच्चा नहीं चाहिए हमें, आज ही अबॉर्शन कर दीजिए क्योंकि परसों हमारी मायूं हैं, हारिस ने जल्दी से कहा। और अलीज़े लब काटते हुए उसे देखने लगी। लगता बच्चे की माँ ये सब नहीं चाहती, मगर आप ज़बरदस्ती ये सब करवा रहे हैं। बड़े ही खुदगर्ज मर्द होते हैं जो अपना हक भी ले लेते हैं और उसके बाद जुल्मन तसल्लुत जमाते हैं। हम औरतों की औकात ही क्या होती है तुम लोगों के नज़दीक? सुनो लड़की, तुम इससे शादी ना ही करो तो बेहतर है, डॉक्टर ने उसे अच्छा खासा लताड़ कर अलीज़े से कहा तो उसके चेहरे पर तलख सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। हमें अबॉर्शन की डेट दे दीजिए, हारिस ने स्पाट लहजे में कहा। परसों माइयों है तो अब अबॉर्शन करके इसकी तबीयत ख़राब हो जाएगी और अबॉर्शन के बाद इसे आराम की ज़रूरत होगी, डॉक्टर ने कहा तो हारिस ने लब बेंच कर उसे देखा। हफ्ते को हमारा वलीमा है और नेक्स्ट डे फिर करवा लेते हैं, इतना वेट करने से कोई मसला तो नहीं होगा। देख लीजिए, बस उसके बाद मुकम्मल रिकवर होने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आराम करना ज़रूरी है, डॉक्टर ने कहा। जी मैं इस चीज़ का ख्याल रखूँगा। अब ख्याल नहीं, इसका तो बाद में क्या रखोगे, बस आप अपनी शादी के फंक्शन में किसी किस्म की रुकावट नहीं चाहते, वरना इस बेचारी की जान से क्या वास्ता। डॉक्टर की बात पर अलीज़े ने इसकी तरफ देखा, मगर वो स्पाट चेहरे से कुछ भी बोले बगैर उठकर खड़ा हो गया। पूरा रास्ता खामोशी से कटा। उसका दिल आज पानी पानी हो रहा था, मगर वो खुद पे ज़ब्त किए ड्राइविंग कर रहा था और पीछे मलिक हाउस के सामने ड्रॉप करके उसे खुदा हाफिज़ बोले बगैर जन से गाड़ी उड़ाता वहाँ से निकल आया। फिर एक सुनसान सी सड़क पर इसने गाड़ी रोकी और स्टीयरिंग पर सर रखकर बच्चों की मानिंद रोने लगा। इसका दिल आज कितनी बार कटा था, खुद के वजूद के हिस्से को कत्ल करने की बात करते हुए, ये सिर्फ वही जानता था। इसे आज महसूस हो रहा था कि ये बच्चा ना रहा तो वो खुद भी ख़त्म हो जाएगा। मोमना पूरा रास्ता रोती रही थी, मगर जैद ने एक बार भी उसे चुप करवाने की कोशिश नहीं की थी। घर पहुंचकर वसीदा अपने कमरे में चला गया
اور وہ کچھ دیر کے بعد اس کے پیچھے کمرے کی طرف بڑھی، مگر اس کے اندر کمرے میں داخل ہونے کی ہمت نہیں تھی۔ پھر وہ ہمت مجتمع کرتی اندر داخل ہوئی تو زید واش روم میں تھا۔ وہ لب کچلتی ہوئی بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد وہ بال رگڑتا ہوا باہر نکلا اور بنا اسے دیکھے وارڈروب کی طرف بڑھ گیا۔ مومنہ اٹھ کر پاس آئی اور انگلیاں چٹکھاتے ہوئے اس کی چوڑی پشت کو دیکھنے لگی۔ زید اپنا کرتا نکال کر مڑا تو اس سے ٹکراتے ٹکراتے بچا۔ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ ایک سائڈ پہ نہیں بیٹھ سکتی؟ زید چنگاڑا۔ پلیز زید، ایم سوری، وہ روتے ہوئے بولی۔ سوری؟ تمہارے سوری سے ہماری نیلام ہوئی عزت واپس مل جائے گی؟ وہ غصے سے بولا۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، میرے منہ سے اچانک نکل گیا تھا۔ میں نے مما کو منع بھی کیا تھا کہ کسی کو کچھ مت بتانا، مگر انہوں نے بتایا نا۔ اور تم اچھے سے جانتی ہو کہ بڑی ماں اور چھوٹی ماں کو مجھے اور میری فیملی کو نیچا دکھانے میں مزہ آتا ہے۔ جو غصہ تھا ان کو، وہ نکالنے کی وجہ تم نے فراہم کی۔ اب تم نے جو کیا سو کیا، اب میں وہی کروں گا جو تم اور تمہاری ماں چاہتی تھی۔ طلاق چاہیے تھی نا مجھ سے، تو اب یہی کروں گا۔ بس یہ شادی ختم ہو جائے، اس کے بعد تمہیں ایک پل کے لیے اپنے آس پاس برداشت نہیں کر سکتا۔ میں بے وقوف گدھا ایک کانچ کو ہیرا سمجھ کر اپنے گھر لے آیا اور اپنے ہی ہاتھ زخمی کر لیے، زید نے تلخ لہجے میں کہا۔ مومنہ نے فک چہرے کے ساتھ اسے دیکھا۔ آپ مجھے چھوڑ دیں گے؟ مگر آپ تو پیار کرتے تھے نا مجھ سے، وہ تڑپ کر بولی۔ کہہ تو رہا ہوں گدھا اور بے وقوف تھا، اور تم میرے پیار تو کیا نفرت کے بھی قابل نہیں ہو، زید نے تنفر بھرے لہجے میں کہا، اور پھر اپنا موبائل اور لیپ ٹاپ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ مومنہ منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیاں روکنے لگی۔ پھر پوری رات وہ روتی اور سسکتی رہی، مگر اسے چپ کروانے والا کوئی نہیں تھا۔ اگلے دن زید اسے گھر نظر نہیں آیا تو وہ اسے ڈھونڈتی ہنا کے روم میں آ گئی۔ آنٹی جی، وہ زید کدھر ہے؟ اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ وہ آج کے فنکشن کی تیاری دیکھنے ہوٹل گیا ہے، تم ادھر آؤ اور میرے پاس بیٹھو، ہنا نے محبت بھرے لہجے میں کہا تو وہ چپ چاپ بیڈ کے کونے پہ ٹک گئی۔ یہ دیکھو مائیوں کا جوڑا، بتاؤ ذرا کیسا ہے؟ ہنا نے پوچھا۔ بہت اچھا ہے، علیزے پہ بہت جچے گا، اس نے گولڈن کرتی اور ملٹی لہنگے کو ستائشی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہنا اس کی بات پہ مسکرا دی۔ علیزے کا ڈریس تو اس کے سسرال سے آئے گا، اور یہ تو میری پیاری سے بہو کا ہے، کیونکہ میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ علیزے کے ہر فنکشن کے ساتھ میری بہو اور بیٹے کا بھی فنکشن ہوگا۔ جس طرح آپ کی رخصتی ہوئی، اس سے جانتی ہوں کہ آپ کتنی مرجھا گئی تھی، مگر اب آپ کے ہر ارمان کو پورا کروں گی۔ رات کو پارلر سے تیار ہوئیے گا اور یہی ڈریس پہنے گی۔ ہنا کے محبت بھرے لہجے پہ اس پہ گھڑوں پانی گر گیا۔ زید اور باقی سب اس کا کتنا خیال رکھ رہے تھے، مگر اس نے انہی کو بھری محفل میں رسوا کر دیا۔ یہ سوچ کر وہ شرمندگی سے رونے لگ گئی۔ ارے کیا ہوا بیٹا؟ زید نے کچھ کہا ہے کیا؟ ہنا نے ہڑبڑا کر پوچھا تو اس کے آنسوؤں میں روانی آ گئی۔ بچے ایسے کیوں رو رہی ہو؟ مجھے بتاؤ نا کہ زید نے کچھ کہا ہے۔ اگر اس نے کچھ کہا ہے نا تو بتاؤ مجھے، میں نا اس کے بہت زور سے کان کھینچنے والی ہوں، ہنا نے کہا اور پھر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ بس میرا بچہ، جس دن سے آپ کو رخصت کروا کر لائی ہوں نا، میں اس دن سے دیکھ رہی ہوں کہ آپ بہت ہی زیادہ چپ رہنے لگی ہیں۔ تو میری جان، یہ سب بھول جاؤ اور اپنی آگے کی زندگی کے متعلق سوچو، اپنے اور زید کے مستقبل کے بارے میں سوچو۔ میرا بیٹا بہت ہی اچھا ہے دل کا، وہ زندگی بھر آپ کو خوش رکھے گا، ہنا نے اسے محبت سے کہا تو وہ نم آنکھوں سے ہلکا سا مسکرا دی، مگر دل نوحہ کنا تھا۔ جاؤ جا کر آرام کرو، اور پھر رات کو کافی لمبا فنکشن چلنا ہے تو آپ کو تھکاوٹ نہیں فیل ہوگی، ہنا نے کہا۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شام کو وہ اور علیزے پارلر چلی گئی تھی، اور شام تیار ہونے کے بعد اس نے زید کو کال کی تو اس نے انہیں پک کرنے کے لیے ولید کو بھیجا۔ جب وہ دونوں میرج ہال پہنچی تو سب مہمان آ چکے تھے، بس راجہ ولا سے سب کا آنا باقی تھا۔ اس نے ارد گرد متلاشی نگاہوں سے زید کو تلاش کیا، پھر وہ اسے سامنے سے آتا دکھائی دیا۔ اس نے وائٹ شلوار کرتا زیب تن کیا تھا اور ہاتھ میں ملٹی کلر کا دوپٹہ پکڑ رکھا تھا۔ وہ سب سے ملتے ہوئے اس کی طرف آتا دکھائی دیا تو اس کی دل کی دھڑکنیں بڑھ گئی۔
हेलो माय लिल सिस, वो अलीज़े के पास आकर बाहें फैलाते हुए बोला तो अलीज़े मुस्कुराते हुए उसके गले लग गई। यू आर लुकिंग सो ब्यूटीफुल। आई थिंक आज हारिस गया काम से। जैद ने शरारती अंदाज में इसे छेड़ा तो वो खिलखिला कर हंस पड़ी। वैसे आप चाहें तो किसी और की तारीफ़ भी कर सकते हैं, अलीज़े ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। ओ या, बहुत खूबसूरत लग रही हो तुम। अगर मैं बहुत अमीर होता ना तो लाखों रुपए वार कर सदका कर देता। वो मुस्कुरा कर बोल रहा था मगर इसके लफ्ज़ों की काट वो अंदर तक महसूस कर सकती थी। मामा ने बोला है कि आप दोनों का भी फ़ोटो शूट होगा तो रेडी रहिएगा, अलीज़े ने कहा। मामा भी बस कमाल करते हैं। और ये देखें, मेरे लिए दुपट्टा दिया कि गले में डाल लो। कमाल है ना कि अब लड़के भी दुपट्टा लेंगे। वो अपने हाथ में मौजूद दुपट्टा लहराते हुए बोला। इसमें ऐसा कोई कमाल नहीं है क्योंकि ये माइयों के फंक्शन में होता ही है और ये बहुत ही ज़बरदस्त फैशन है और आप पर बहुत सूट करने वाला है, अलीज़े ने इसके हाथ से दुपट्टा लेकर इसके गले में डालते हुए कहा। लड़की, अब पटर पटर बोलना बंद करो वरना लोग बेशर्म कहेंगे। तो कहते रहें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो उसकी बात पर हल्का सा मुस्कुराते हुए बोली। थैंक गॉड कि तुमने ये चीज़ को तस्लीम कर लिया, वरना मुझे तो लग रहा था कि तुम्हारी रोंदरू सूरत ही तमाम फंक्शन में देखनी पड़ेगी, जैद ने छेड़ा। स्टॉप इट भैया, मुझसे ऐसी बातें बिल्कुल मत करें क्योंकि अगर मुझे पार्टी वाला सीन फिर से याद आ गया ना तो मैं बहुत रोने वाली हूँ। बहुत ही बुरे लोग होते हैं जो दूसरों की इज्जतों का पास नहीं रखते और उनकी सारी खुशियों को ग्रहण लगा देते हैं। अलीज़े की बात पर इसने जैद की तरफ देखा जो कि उसे जताती निगाहों से देख रहा था। अरे गुड़िया, लोग बस हसरत व जलन में ये सब करते हैं तो इन सब को इग्नोर करो और अपनी खुशियाँ एंजॉय करो। वो उसे काटदार निगाहों से देखते बज़ाहिर मुस्कुरा कर बोला। इनकी बातों से वो शर्मिंदगी से ज़मीन में धंसती जा रही थी और सर झुकाकर इसने अपनी नम होती आंखों को मसला। अरे तुम्हारा आईलाइनर ख़राब हो गया, अब तुम ब्राइडल रूम में जाओ और जाकर ठीक करके आओ। अलीज़े की बात पर इसने जैद की तरफ देखा जिसका चेहरा हर किस्म के जज्बात से आरी था। चलो आओ मेरे साथ, फिर राजा विला वालों का इस्तकबाल करना है, जैद ने कहा और तेज़ी से मुड़ा। अरे भैया, इसका हाथ पकड़ कर ले जाओ ना, अलीज़े ने आवाज़ दी तो वो वापस पलटा और इसका हाथ पकड़ा। फिर स्टेज से उतरकर इसे तकरीबन खींचता हुआ लेकर जा रहा था और हाथ पर गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि इसे महसूस हुआ कि हाथ की हड्डियां टूट जाएंगी। वो उसे लेकर ब्राइडल रूम में आया और इसका हाथ छोड़कर साइड पे पड़े सोफ़े पे बैठकर मोबाइल में मसरूफ़ हो गया। वो उंगलियां चटखाती इसके पास आई और लब काटते हुए उसे देखने लगी। जैद इसने उसे पुकारा तो वह सर उठाकर उसे देखने लगा। आई एम सॉरी, वो उसके सामने घुटनों के बल बैठकर हाथ जोड़ते हुए नम लहजे में बोली। तुम्हें जो करना है प्लीज़ जल्दी करो, मुझे और भी बहुत काम है, जैद ने सर्द लहजे में कहा तो वो उसके घुटने पर सर रख कर सिसकने लगी। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा कि मैं क्या बकवास कर रहा हूँ? जैद ने इसकी गद्दी से जकड़ कर इसका चेहरा ऊपर करते हुए नागवारी से कहा। प्लीज़, आई एम सॉरी, मैंने जानबूझकर नहीं किया था। मैंने मामा को रोका भी था जब मेरे मुंह से ये निकल गया था कि किसी को मत बताइएगा, मगर वो सबके सामने बोल पड़ी। आई एम सो सॉरी, वो तड़प कर बोली। मुझसे क्यों सॉरी कर रही हो तुम? मेरी औकात ही क्या है तुम्हारी नज़रों में? यही सब तो तुम चाहती थी कि मैं तुमसे दूर रहूं, तुम्हें तलाक दे दूं, तो वही करने वाला हूं। नफ़रत करती हो मुझसे तो खुद को तुमसे अलग करके इस तकलीफ़ से निकाल रहा हूँ, वो नागवारी से बोला। नहीं, मुझे तलाक नहीं चाहिए, मैं आपके पास आपके साथ रहना चाहती हूँ। मैं नफ़रत नहीं करती अब आपसे, प्लीज़ एक बार मुझे माफ़ कर दें। मैंने तुम्हें कहा था ना कि मुझसे इतनी नफ़रत मत करो कि तुम मेरे दिल से उतर जाओ। अब तुम मेरे दिल से उतर चुकी हो तो तुम्हें खुद के साथ नहीं बांध सकता। जब जब मैं तुम्हें देखूंगा तो मुझे एक अज़ियत होगी कि तुमने मेरे साथ क्या क्या गलत किया है। एक घुटन होगी तुम्हारे साथ से और मैं नहीं जीना चाहता ऐसी ज़िंदगी, जैद ने खड़े होते हुए स्पाट लहजे में कहा। नफ़रत करने लगे हैं मुझसे, वो नम लहजे में बोली। हाँ, नफ़रत करने लगा हूँ मैं तुमसे, और इस कदर नफ़रत करने लगा हूँ कि तुम्हारा वजूद भी अपने आसपास बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं नहीं जानता कि अगर तुम मेरे सामने रही तो मैं क्या करूँगा। वो अपने बाल मुट्ठियों में भींचे बोलता इसे साकित कर गया।
یہ دیکھو ہاتھ جڑے ہیں میرے، پلیز خدا کا واسطہ ہے اپنا یہ رونا دھونا اس شادی کے ختم ہونے تک سنبھال کر رکھ لو۔ میں نہیں چاہتا کہ علیزے کی شادی میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ آئے، اور شادی کے بعد میں یہ ملک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا جاؤں گا، اور پھر وہاں جاتے ہی تمہیں ڈائیورس پیپرز بھی بیچ دوں گا، اور تمہیں جس کے ساتھ زندگی گزارنی ہوگی تو گزار لینا، مگر تب تک خوش رہنے کا ناٹک کر لو پلیز۔ وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے دبے دبے انداز میں چیخا۔ وہ خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھی گئی، اسے لگا کہ اس کے جسم سے روح کو کھینچ کر نکال لیا گیا ہے۔ علیزے یلو گولڈن غرارے میں بہت حسین لگ رہی تھی، اور حارث گولڈن کرتے اور وائٹ شلوار میں بہت ہینڈسم دکھ رہا تھا۔ ان دونوں کے پاس بیٹھے ایبک اور پریہا بھی گولڈن اینڈ یلو میں بہت جچ رہے تھے۔ پھر ان دونوں نے مائیوں کی رسم شروع کی، اور ان دونوں کے بعد باقی سب نے آ کر باری باری اپنی رسم نبھائی۔ ان کی رسم سے فراغت کے بعد مومنہ اور زید کو بٹھا کر رسم کی گئی۔ سب رسم کر کے جب کھانے کی طرف متوجہ ہوئے تو علیزے نے اپنے پہلو میں بیٹھے حارث کو دیکھا، جو اپنا ہو کر بھی پرایا لگ رہا تھا۔ کیوں کر رہے ہیں آپ ایسا میرے ساتھ؟ اس نے جھنجھلا کر پوچھا۔ میں نے کیا کیا؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے حیرانگی سے بولا۔ میری کال تک ریسیو نہیں کر رہے تھے آج، بیزی تھا۔ اس کی بات پر وہ جلدی سے بولا۔ اچھا، پہلے تو کبھی ایسا نہیں کیا تھا، اور جتنے مرضی بیزی ہوتے تھے ہر چیز کو پس پشت ڈال کر سب سے پہلے مجھے توجہ دیتے تھے، مگر اب اتنا کیسے چینج ہو گئے آپ؟ مجھے آپ کو دیکھ کر لگ ہی نہیں رہا کہ آپ میرے حارث ہو، وہ بے چینی سے بولی۔ یہ بات تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ تم بھی میری علیزے لگتی نہیں ہو۔ نہ جانے تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم نے اس قدر سخت فیصلہ لیا، اور میں تمہیں اس سے 1 انچ تک نہیں ہٹا سکا۔ تم مجھے کون سا سمجھ پائی ہو علیزے؟ شادی کے بعد تم نے ابورشن کروانا ہے، ہمارے پیار کی نشانی کو مٹانا ہے تم نے، تو جب پیار کی نشانیاں ہی مٹ جائیں گی تو میں پیار دکھا کر کیا کروں؟ اگر میں اس پیار کی نشانی کو باقی رکھنا چاہتا ہوں تو تمہیں لگتا ہے میں تمہاری کیئر نہیں کرتا، اور اگر اسے ختم کروانا چاہتا ہوں تو ایسا لگ رہا ہے کہ میرے وجود کا کوئی حصہ کاٹ کر پھینکنے والا ہے۔ حارث کے کرب بڑے لہجے پہ اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ تو آپ اپنے دل کی پوری رضامندی سے ابورشن کے لیے لے کر نہیں گئے تھے مجھے، بلکہ صرف میری بات پہ آ کر یہ سب کیا، اور آج مجھے جتا بھی دیا آپ نے کہ میں غلط ہوں، اور گلٹ فیل کروانا چاہتے ہیں مجھے۔ تو کیا تم غلط نہیں ہو علیزے؟ ایک بار اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچو تو تمہیں احساس ہوگا کہ جو تمہارے وجود میں ایک وجود پنپ رہا ہے وہ تمہارے اپنے وجود کا بھی حصہ ہے، اور اس کے بعد میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جتنی مجھے تکلیف ہو رہی ہے اتنی ہی تمہیں ہوگی۔ پلیز ایک بار سوچ لو۔ میں سوچ چکی ہوں حارث، اور میں اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹنے والی، وہ اٹل لہجے میں بولی۔ تو حارث نے زور سے لب بھینچ کر اسے دیکھا، اور پھر اسٹیج سے اتر کر اپنے فرینڈس کی طرف بڑھ گیا۔ وہ خود پر ضبط کیے کے پہرے بٹھائے آنکھیں جھپک جھپک کر آنسو اندر دھکیل رہی تھی۔ پھر فنکشن سے فارغ ہو کر وہ گھر آئی اور ڈریسنگ کے سامنے بیٹھی نوچ نوچ کر اپنے پھولوں کے زیور اتارنے لگی۔ جب اس سے بھی سکون نہ ملا تو پورا کمرہ الٹ پلٹ کر رکھ دیا، اور پھر زمین پر بیٹھی بیڈ کے ساتھ لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ میک اپ ریموو کر کے واش روم سے نکلی، اور ڈریسنگ روم سے نکلنے سے پہلے اس نے شلوار قمیض پہن کر دوپٹہ اوڑھ لیا۔ باہر نکلتے ہی اس نے موبائل ڈھونڈنے کے لیے نگاہیں دوڑائی تو اس کا موبائل ایبک کے ہاتھ میں تھا۔ وہ تیر کی مانند اس کی طرف بڑھی اور اس کے ہاتھ سے موبائل چپٹنے سے انداز میں کھینچا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو کسی کا موبائل اس طرح پکڑتے ہوئے، وہ ناگواری سے بولی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں تو بس اس خیال سے پک کرنے والا تھا کال کہ کہیں تمہاری مدر کی طرف سے نہ ہو، ایبک نے اسے حیرانگی سے دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ کو کیا پرابلم ہے؟ کال جس کی مرضی ہو، مگر آپ کو میرے موبائل کو چھونا نہیں چاہیے تھا۔ کیا میں نے کبھی آپ کے موبائل کو ہاتھ لگایا ہے؟ وہ ناگواری سے بولی۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو پری؟ کیوں کر رہی ہیں ایسا میرے ساتھ؟ ایسا لگ رہا ہے کہ مجھ سے میلوں دور جا چکی ہیں۔ اتنا روڈ بیہیویئر کیوں کر رہی ہیں آپ؟ وہ اسے کندھوں سے جھنجھوڑتے ہوئے بولا۔ لیو می مسٹر راجپوت، وہ متوحش انداز میں بولی۔ پہلے میرے سوال کا جواب دیجیے کہ آپ کے اس رویے سے کیا اخذ کروں میں؟
وہ اسے مزید خود کے قریب کرتے ہوئے بولا اور پریہا کو اس کی گرم سانسوں سے چہرہ جلستا ہوا محسوس ہوا۔ پلیز مجھے ہرٹ ہو رہا ہے، وہ بے بسی سے بولی اور آنسو چھلک کر اس کے رخسار پہ لڑک گئے۔ ایبک نے بے اختیار ہو کر اپنے لبوں سے انہیں چونا تو وہ خوف زدہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی اور پھر اس کا ہاتھ اٹھا اور ایبک کے چہرے پر ایک زناٹے دار تھپڑ مار ڈالا۔ ایبک نے بے یقینی سے اسے دیکھا اور پھر بنا کچھ بولے کمرے سے باہر نکل گیا۔ پریہا منہ پر ہاتھ رکھے سسکتی ہوئی زمین پر بیٹھ گئی۔ اسی اثناء میں موبائل بجنے لگا تو اس نے کال ریسیو کر کے موبائل کان کو لگایا۔ آخر کیا چاہتے ہو تم؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ وہ دوسری طرف کی بات سن کر حلق کے بل چیخی۔ نفرت کرتی ہوں میں تم سے، جسٹ گو ٹو ہیل، وہ غصے سے بولی اور پھر کال کاٹ کر گھٹنوں میں سر دے کر رو دی۔ اور جب تھوڑا سا من ہلکا ہوا تو وہ اٹھ کر بیڈ پر آ کر لیٹ گئی، مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ سر سے اٹھتی ٹیسوں سے بے حال ہوتی وہ سونے کی کوشش کرنے لگی اور اپنے گرد کمبل کو مزید اچھے سے لپیٹ لیا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو ایبک کی جگہ خالی تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ پوری رات کمرے میں آیا ہی نہیں تھا۔ اس نے اٹھ کر منہ ہاتھ دھویا اور باہر نکل آئی۔ ایبک لاؤنج میں حارث اور عالم راجپوت کے ساتھ بیٹھا تھا۔ ارے پریہا، آؤ نا یار، یہ دیکھو رات کے فنکشن کی کیا ڈیکوریشن ہے۔ ایبک اس سے بڑے فرینک لہجے میں بولا تو وہ جزر بزر ہوتی اس کے پاس چلی آئی۔ کچھ دیر تک وہ ان کے پاس بیٹھی رہی، پھر موبائل بجنے پر وہ اٹھ کر وہاں سے نکل کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں ہرگز ملنے نہیں آؤں گی، اس نے کال ریسیو کی تو دوسری طرف سے جو کہا گیا اس پر اس نے روکھا سا جواب دیا اور کال کاٹ دی۔ سارا دن اس نے خود کو کمرے میں قید رکھے رکھا تھا۔ پھر موبائل پہ ایک میسج آیا تو وہ بھاگتی ہوئی باہر آئی اور لاؤنج میں ایبک بیٹھا تھا اور اس کے بازو پہ پٹی بندھی تھی۔ وہ پاس گئی تو ایبک نے چونک کر اسے دیکھا۔ یہ چوٹ کیسے آئی؟ اس نے نگاہیں چراتے ہوئے پوچھا۔ وہ گاڑی ٹھیک کروا رہا تھا تو مکینک سے ہو نہیں رہی تھی، میں نے اسے بنٹ پکڑنے کو کہا اور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر میرے بازو پہ آ گیا، ایبک نے لب بھینچ کر تکلیف ضبط کرتے ہوئے کہا۔ وہ واپس مڑی تو ایبک نے اسے چائے بنانے کا کہا تو وہ پلٹ کر اس کی طرف آئی۔ ملازم ہیں اس گھر میں تو ان میں سے کسی سے بنوا لیں، مجھے ایک ضروری کام سے باہر جانا ہے، وہ سپاٹ لہجے میں بولی اور پھر بنا اس کے تاثرات دیکھے باہر نکل گئی۔ کچھ دیر میں وہ ایک ریسٹورنٹ کے سامنے تھی۔ گاڑی سے نکل کر وہ تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی ریسٹورنٹ میں آئی تو وہاں کا ماحول دیکھ کر شاکڈ رہ گئی۔ پورا ریسٹورنٹ خالی تھا مگر فلاورز بلون سے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا اور سامنے ہیپی برتھ ڈے ایڈوانس میری جان لکھا تھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ پھر سامنے سے آتے شخص کو دیکھ کر اس کا دل چاہا کہ وہ اسے جان سے مار ڈالے۔ ایبک نے لب بھینچ کر پریہا کو دیکھا جو کہ آج اس کی اتنی زیادہ لگی چوٹ پہ بھی اتنی نارمل تھی، اور آج سے چند دن پہلے اس نے جب اپنا ہاتھ زخمی کیا تھا تو اسی لڑکی نے اس کی مرہم پٹی کرنے کی ضد میں اپنا ہاتھ کاٹ ڈالا تھا۔ وہ اس کے رویے پہ بہت الجھا تھا کہ اس کی اصل میں حقیقت کیا تھی۔ اسے جب لگتا تھا کہ وہ اسے سمجھنے لگا ہے تب اس کا کوئی نہ کوئی راز کھلتا تھا۔ وہ اس الجھی ہوئی لڑکی میں الجھ کر رہ گیا۔ وہ سر صوفے کی بیک سے ٹکائے اس کے رویے کے متعلق سوچ رہا تھا کہ حارث نے پاس آ کر اسے متوجہ کیا۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا برو؟ کب سے موبائل بج رہا ہے مگر آپ اٹینڈ نہیں کر رہے؟ حارث نے پوچھا تو وہ چونک کر سیدھا ہوا اور کال ریسیو کر کے موبائل کان سے لگایا۔ اپنی بیوی کی حقیقت جاننا چاہتے ہو؟ دوسری طرف سے باریک سی آواز میں کہا گیا۔ کون بات کر رہا ہے؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ اگر اپنی بیوی کی حقیقت جاننا چاہتے ہو تو رحمان ریسٹورنٹ میں چلے جاؤ، تمہیں تمہارے سب سوالوں کے جواب مل جائیں گے، دوسری طرف سے کہا گیا اور ساتھ ہی کال کاٹ دی۔ ایبک نے لب بھینچ کر ماتھا مسلا اور سوالیہ نگاہوں سے دیکھتے حارث کو دیکھا۔ حارث مجھے رحمان ریسٹورنٹ لے چلو، اس نے لب کاٹتے ہوئے کہا۔ سب خیریت ہے نا؟ کیا کچھ ہوا ہے؟ یہ تو مجھے نہیں معلوم مگر شاید کچھ تو غلط ہو رہا ہے، وہ الجھے ہوئے لہجے میں بولا۔ اچھا چلیں، میں لے چلتا ہوں، حارث نے کہا اور پھر دونوں باہر نکل گئے۔ کچھ دیر میں وہ رحمان ریسٹورنٹ کے سامنے تھے۔
اندر کی طرف بڑھتے ہوئے اس کے قدم من من بھڑکے ہو رہے تھے۔ پھر جیسے ہی وہ حال میں داخل ہوئے تو سامنے کا منظر دیکھ کر شاکڈ رہ گئے۔ ایبک کی آنکھوں میں نمی سی آئی اور سامنے کا منظر دھندلا گیا اور حلق میں جیسے آنسوؤں کا پھندہ لگ گیا۔ اسے آج حقیقتاً اپنی ماں کے اس رات کے درد کا اندازہ ہوا کہ جب آپ کو کسی پہ مان بھروسہ ہو اور محبت بھی بہت ہو تو اسے جب کسی اور کے ساتھ دیکھتے ہیں تو اندر خالی ہو جاتا ہے۔ جاری ہے نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے انشاءاللہ جلد ہی ویڈیو بنا کر سینڈ کروں گی، تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور آپ سب سے پھر سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔